50 منٹ سے ہم تفسیر رحم مولا آج کل جرمنی مبلغ کے طور پر. ضرور ہر انسان کی استعدادیں اور صلاحیتیں مختلف ہیں, ٹھیک ہے, اور اسی انبیاء کی جو صلاحیتیں ہیں ان کا دائرہ استعداد تو بہت زیادہ وسیع ہے, اور ان کو انسانوں کے لیے ماڈل بنایا گیا ہے. تو ایک کم صلاحیت اور استعداد والا انسان جو ہے اس بے انتہا صلاحیتوں والے انسان کی نبی کے کیسے بن سکتا ہے, وہ کیسے اس کو فالو کر سکتا ہے, اتنا زیادہ فرق ہوا ہے. ایک بات تو استعدادوں کے کم یا زیادہ ہونے کے تعلق میں یاد رکھنا چاہیے کہ بنیادی استعدادیں جن پر شریعت کی بنا رکھی گئی ہے وہ سب کی ایک ہیں, اس میں کوئی بھی فرق نہیں. یہ بات بھی میں اپنے رنگ میں کوشش کرتا ہوں جلسے پر کھولنے کی کہ جہاں تک انسان کی فطرت پر چھاپ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی صفات کی چھاپ ہے, اور کوئی بھی انسان ایسا نہیں جس پر وہ چھاپ نہ ہو. بعضوں کی چھاپ نمایاں ہے, بعضوں کی وقت کے لحاظ سے یا ماحول کے اثر سے دب گئی ہے, خاک آلود ہو گئی ہے. بعضوں نے اپنی جان پہ ظلم کر کے اس کو اتنا دفنا دیا کہ زمین نظر سے غائب ہو گئی. لیکن استعداد کے لحاظ سے جو بنیادی صفت ہے کہ خدا تعالیٰ کی صفات کندہ ہوں اور انسان ان صفات کے حوالے سے اللہ سے تعلق قائم کر سکے, اس میں کوئی فرق نہیں ہے. لیکن جو صلاحیتیں ہیں ان میں آگے فرق پڑ جاتا ہے, کوئی زیادہ ذہین ہے, کوئی کم ذہین ہے, کسی میں محنت کی زیادہ طاقت ہے, کسی میں کم طاقت ہے. یہ جو فرق ہیں ان کو مٹانے کی خاطر اللہ تعالیٰ نے یہ قانون جاری فرمایا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا لہا ما کسبت و علیہا ما اکتسبت. تو ہر شخص کو جو وسعت عطا ہوئی ہے وہ صلاحیتوں کے دائرے سے تعلق رکھتی ہے. بنیادی طور پر صلاحیتیں ایک ہیں, کوئی بیوقوف سے بیوقوف بھی ایسا نہیں جو اپنے بیوقوفی کے اندر رہتے ہوئے ذاتی طور پر کسی رنگ میں اللہ سے تعلق کے اہل نہ ہو. اگر ایسا ہوتا کہ بیوقوفی کی وجہ سے نائل ہو جائے تو جو امیباز اور چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے اور کائنات کی ہر چیز, اس کے متعلق اللہ تعالیٰ حکم فرماتا کہ وہ مجھ سے تعلق کی صلاحیت رکھتے ہیں لیکن تمہیں شعور نہیں ہے اس کا, میری تسبیح کرتے ہیں. تسبیح کرنے کا مطلب ہے تعلق کی صلاحیت رکھتے ہیں اپنے اپنے دائرہ کار میں. اب جو صلاحیتیں بشری صلاحیتیں ہیں ان کو اگر آپ ان ادنا جانوروں کی صلاحیتوں کے اوپر پرکھ کے دیکھیں پھر آپ کے سوال کا جواب زیادہ واضح ہو جائے گا. ان کو صلاحیت تو ہے مگر اپنے دائرے کے اندر ہے, اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ اس تعلق کی بنا پر وہ بقا حاصل کر سکیں اور ان کی روح بدن کو چھوڑ کر ایک آزاد زندہ حقیقت کے طور پر قائم رہ سکے. اس لیے جب تک ہیں اس وقت تک ان کو خدا کا کوئی شعور موجود ہے, جب یہ مٹ جائیں گے تو وہ شعور بھی ساتھ مٹ جائے گا. لیکن انسان کی جو صلاحیتیں ہیں اس میں یہ جو فرق ہے کہ آئندہ وہ زندہ رہے گا, اس کی روح باقی رہے گی, یہ آپ کو میں سمجھا رہا ہوں کہ اس میں تمام انسان برابر ہیں, اور یہی جانور اور انسان کے درمیان مابہر امتیاز ہے. ایک پاگل سے پاگل آدمی بھی جب مرے گا تو اس کی روح یہاں زمین میں دفن نہیں ہوگی جانوروں کی طرح, اس کا بھی صعود ہوگا, وہ بھی اٹھایا جائے گا, اور مگر اس سے پوچھا جائے گا اس کی صلاحیت کے مطابق. اب یہ خیال کر لینا کہ صلاحیت زیادہ ہو تو از خود انعام یافتہ ہو جاتا ہے, یہ بات ہی غلط ہے. صلاحیت زیادہ ہو تو دونوں خطرات بڑھ جاتے ہیں, انعام کے بڑھنے کے امکانات کے ساتھ سزا کے احتمالات بھی بڑھتے ہیں, اور یہ ایک نیا عدل کا مضمون ہے جو وہاں ٹیک اوور کر لیتا ہے, اس کے اوپر عمل پیرا ہو جاتا ہے. تبھی جہاں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کا ذکر فرمایا,
وہاں یہ جو فرمایا کہ تمہیں دوہری سزا ملے گی، ساتھ یہ بھی وعدہ فرمایا کہ دو اجر بھی ملے گا، تو پیمانے بظاہر بدلے ہیں، انصاف اس طرح قائم رہا ہے، تو جہاں رسک بڑھ جائیں وہاں انعامات بھی بڑھنے چاہیے، جتنی بڑی صلاحیتیں ہوں ان کو ضائع کرنے کے نتیجے میں اتنا ہی بڑا انسان تنزل میں گرتا ہے، اتنی زیادہ ٹھوکر کھا سکتا ہے، اور اس کی مثال قرآن کریم نے یوں دی ہے بلوم باول کی صورت میں، وَلَوْشَيْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَاكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، اور اس کی مثال ایک کتے سے دی پھر، اگر ہم اس کو چاہتے تو جو صلاحیتیں ہم نے اس کو بخشی تھیں ان کے ذریعے ہم اس کا رفع فرما لیتے، اور رفع کا جہاں تک تعلق ہے اکثر انبیاء کے حوالے سے آیا ہے جن کا رفع ہوا ہے، یعنی اعلیٰ درجے کی شان ہے رفع کا، رفع کا اثبات کرنا خدا تعالیٰ کی طرف سے، اس کا مطلب ہے کوئی ایسا شخص تھا جس کو نبیوں والی صلاحیتیں تھیں لیکن وہ بدبخت نکلا اور زمین کی طرف جھک گیا، تو ہمیشہ کے لیے اس کی ایک مثال ایک لعنت کے طور پر ظاہر ہوئی۔ فرعون کی صلاحیتوں کو بھی خدا نے داد دی ہے، اور ایک ایسے لفظ سے داد دی ہے جس میں لعنت کا مضمون بھی ہے، فقدر ثم فکر فقدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر، اس نے بہت تفکر کیا، غور کیا اور ایک اندازہ لگایا، پہلا اندازہ گویا اس کی داد کو ہے، اس کو داد دی جا رہی ہے کہ خوب اندازہ لگایا، ثم قتل کیف قدر، پھر ہلاک ہو وہ اس اندازے کی وجہ سے کہ جو اس نے اندازہ لگایا اس کے نتیجے میں ہلاکت تھی، فرعون کے وینٹیج پوائنٹ سے وہ اندازہ ٹھیک تھا کیونکہ اس نے دیکھا کہ تمام قوم کو میں ایک طرف کروں گا اور ان کے نمائندے اکٹھے ہوں گے، موسیٰ کو جب سب کے سامنے شکست ملے گی تو پھر قوم کہے گی کہ واہ بے فرعون بڑا منصف مزاج اور اعلیٰ درجے کا بادشاہ ہے، اور اس طرح حضرت موسیٰ کے خلاف تعزیری کارروائی کرنے کا ایک جواز پیدا ہو جائے گا۔ ثم قتل کیف قدر، پھر جو اس نے اندازہ لگایا کیسی ہلاکت ہے اس کی بیوقوفی کی کہ وہ ٹکرا رہا تھا خدا کے سامنے، جو فیکٹر اس نے نہیں رکھا ہوا تھا سامنے۔ تو ہر شخص اپنی صلاحیت کے مطابق جہاں بلندی کی طرف رفع کرنے کا امکان رکھتا ہے وہاں اسی قدر بودھ میں تنزل کی طرف گرنے کا احتمال رکھتا ہے۔ اب انبیاء میں اگر صلاحیتیں زیادہ ہیں تو بشری صلاحیت کے لحاظ سے نہیں ہیں، ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ فرماتے یا خدا آپ کو یہ نہ کہتا قل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ، انا نہیں فرمایا انما فرمایا ہے، اور آپ میں اکثر عربی جانتے ہیں انما انا بشر کا مطلب ہے میں محض ایک بشر ہی ہوں تم جیسا، تو بشری صلاحیتوں میں فرق ہی نہیں رکھا، اور بشری صلاحیتوں میں اگر فرق نہیں ہے تو پھر جو بھی فرق ہے وہ بشری صلاحیتوں کے ٹھیک استعمال میں ہے، انفرادی صلاحیتیں مختلف پیمانے کے حساب سے بڑھ جاتی ہیں جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے، وہ بشریت کے تقاضوں کے اندر بڑھتی ہیں۔ ایک انسان ہے وہ 7 فٹ چھلانگ لگانے کی طاقت رکھتا ہے، آج تک جتنے بھی ریکارڈ ہوئے ہیں 7 فٹ سے اوپر کبھی کوئی نہیں گیا، اور اس میں بعضوں کو صلاحیت ہے بعضوں کو نہیں ہے، جن کو ہے وہ 6 فٹ کچھ، اب کل کی اولمپکس میں 6 فٹ کچھ کسی نے چھلانگ لگائی ہے لیکن وہ 20 فٹ نہیں لگا سکتا، اور اگر یہ ماڈل بنانا ناجائز ہو تو یہ اولمپک کے جو معیار قائم ہوئے اس کو دنیا کے لیے ماڈل کیسے مقرر کیا جا سکتا ہے؟ ہر شخص کی چھلانگ کی طاقت ہے لیکن انفرادی صلاحیتیں مختلف ہیں، اور چھلانگ کی طاقت کو اپنے منتہا تک پہنچانے کے لیے جو محنت چاہیے اس کے بعد فیصلہ ہوتا ہے کہ کہاں تک پہنچے گا،
اور جتنی بڑی صلاحیت ہو اتنی بڑی محنت کی ضرورت پڑتی ہے، اور اس کی جزا ملنی چاہیے پھر، سمجھے؟ اس نقشے کے سوا دوسرا ممکن ہی نہیں ہے. اگر سب کی صلاحیتیں برابر ہو جاتی تو ان میں گناہ کی طاقت اور گناہ کی اور نیکی کی طاقتیں بھی بین ہی پھر اسی طرح برابر کی جاتی ہیں. کہیں آپ کو کوئی پھر اگر بد دکھائی دیتا تو نبیوں سے لے کے نیچے تک سب کو اسی طرح بد ہونا چاہیے تھا، اگر کوئی نیک دکھائی دیتا تو اوپر سے نیچے تک سب کو نیک دکھائی دینا چاہیے تھا. تو اگر بشر مثلکم کا یہ مطلب لیا جائے کہ انسانی بنیادی بشری تقاضوں سے کے مطابق ہر شخص بین ہی اسی طرح بنایا گیا ہے، اس کی ذاتی صلاحیتیں الگ نہیں ہیں، تو اس کے نتیجے میں تو نیکی اور بدی کا تصور ایک دم مٹ جاتا ہے. پھر وہ فرشتوں کی دنیا آ جاتی ہے، پھر انسان بنانے کی ضرورت ہی کوئی نہیں. انسان بنانے کا تقاضا یہ ہے کہ اسے اختیار ہو اور اونچ نیچ ہو، اور ان اختیارات اور اونچ نیچ کے دائرے میں ایک تنوع پیدا ہو، ایک حسن ہو، رنگ اور بو اور مناظر کا فرق پڑے. یہ وہ باتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کی اسکیم آف تھنگز میں داخل ہیں. اس لیے انبیاء کی صلاحیتوں کے زیادہ ہونا کسی کے خلاف نہیں ہے. ہاں، جو شخص اپنی صلاحیتوں کے مطابق پورا اتر آئے، اول تو یہ کہ جن کو کم صلاحیتیں ملی ہیں وہ ان پر کب پورا اترے ہیں. بھاری اکثریت وہ ہے جنہوں نے اس سے ناجائز فائدہ اٹھایا. شکر کریں کہ صلاحیتیں زیادہ نہیں تھیں، وہ اتنے بڑا عذاب میں مبتلا ہوتے. اور جن کے جو پورا اترے ہیں ان کا پیمانہ پورا بھرا ہے، اس سے زیادہ ان کو طاقت ہی نہیں تھی. اس لیے ایک نسبت سے یہاں بھی ایک برابری پیدا ہو جاتی ہے. نبی کے قرب الہی کا پیمانہ بڑا تھا، بڑا لبریز ہوا. ایک عام آدمی کا پیمانہ چھوٹا تھا، وہ چھوٹا لبریز ہوا. اس سے زیادہ اس میں ڈالا جا ہی نہیں سکتا، صلاحیتوں کے مطابق اسے پورا مل گیا. اور پیاس جو ہے وہ صلاحیت کے مطابق ہوا کرتی ہے، طلب بھی اسی کے مطابق ہوتی ہے. سمجھے؟ شکریہ.